السلام علیکم ٹیکسلا کی آواز کے ساتھ حدیق الرحمن حاضر خدمت ہوں علاقہ محلہ پڑی گہر آباد کے معروف شخصیت حاجی ملک محمد رفیق اور ملک صدیق صاحب کے صاحبزادوں کی دعوت فلیمہ تقریب میں ٹیکسلا واکینٹ اور کرد و نوا کی سرکردہ شخصیات کے علاوہ گجر برادری اور کشمیری برادری کے سرکردہ رہنماؤں نے کثیر تعداد میں شرکت کر کے تقریب کی رونق کو دوبالا کر دیا۔ اس موقع پر لی گئی تصاویر اور لی گئی ویڈیو کی جھلکیاں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ کون کون ہیں اس پروگرام کے مہمانان گرامی۔ خلق الانسان من صلصال وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء رب المشرقين ورب المغربين فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان مرج البحرين يلتقيان فبأي آلاء يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي